السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اقرا ٹی وی، میں ہوں رضا عباس۔ ہیڈ لائنز میں شامل کریں گے آج کی تازہ خبریں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی نیو یارک میں سی آئی سی اے کے اجلاس میں شرکت، ہالینڈ کے ہم منصب سے ملاقات۔ ملاقات میں دو طرفہ امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ پاکستان خطے میں استحکام کے لیے کام کرتا رہے گا۔ ملک کی حرمت اور سیکیورٹی سے زیادہ کوئی چیز مقدم نہیں، اپنی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو مزید بہتر بنائیے۔ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ کا پاکستان ملٹری اکیڈمی کاکول کا دورہ۔ آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف نے اپنے خطاب میں کہا کہ جوان کی بھلائی اور تحفظ ملک کی عزت اور سیکیورٹی کے بعد آتی ہے۔ آفیسرز کے لیے سہولیات کا ہمیشہ اور ہر بار سب سے آخری نمبر ہے۔ تبدیلی آئی لیکن مہنگائی بن کر، حکومت نے گیس کے بعد بجلی بھی مہنگی کرنے کے لیے تیاری کر لی۔ بجلی فی یونٹ 4 روپے تک مہنگی کرنے کی سمری منظوری کے لیے وزیر خزانہ اسد عمر کے زیر صدارت ای سی سی اجلاس میں پیش کی جائے گی۔ جعلی بینک اکاؤنٹ سے اربوں روپے کی منی لانڈرنگ اسکینڈل میں سابق صدر آصف علی زرداری اور فریال تارپور بینکنگ کورٹ میں پیش، سماعت 16 اکتوبر تک ملتوی۔ بھارت کو اپنے گریبان میں دیکھنا چاہیے، کشمیر بھارت کے ہاتھ سے نکل چکا ہے، اگر بھارت کا یہی رویہ رہا تو ہم جواب دینا جانتے ہیں۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اطلاعات فواد چودھری کا کہنا تھا کہ بھارت نے مذاکرات مسترد کرنے کے لیے جو بہانہ بنایا اس کا تعلق بھارت کے اندرونی مسائل ہیں۔ مسئلہ کشمیر کے حل کے بغیر پاک بھارت مذاکرات ادھورے ہوں گے۔ آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا، کسی چیز پر ٹیکس نہیں بڑھایا گیا۔ غریب ایل پی جی خریدتا ہے جس پر 30% ٹیکس لگا ہوا تھا۔ وزیر خزانہ اسد عمر کہتے ہیں کہ سلنڈر پر ٹیکس 30% سے کم کر کے 10% کر دیا ہے۔ امیروں کے لیے گیس کی قیمت میں 145% اضافہ کیا گیا۔ گیس کمپنیوں کو 154 ارب کا خسارہ تھا جو گزشتہ دور حکومت کا پیدا کرتا تھا۔ تبدیلی کے دعوے داروں نے بڑے بڑے وعدے کیے اور لوگوں کو سبز باغ دکھائے۔ پی ٹی آئی کو تبدیلی کے نام پر ووٹ دیا، آج وہ بھی پریشان ہیں۔ اپوزیشن لیڈر میاں شہباز شریف نے گیس کی قیمتوں میں حالیہ اضافے واپس لینے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ حکومت عوام پر مہنگائی کا بوجھ ڈالنے جا رہی ہے۔ پولیس مقابلے میں بچی کی ہلاکت کیس، عمل کے والدین سپریم کورٹ میں پیش۔ چیف جسٹس میاں ثاقب نثار نے ریمارکس میں کہا کہ پولیس نے غلطی کی، پھر اسپتال انتظامیہ نے، پولیس سے خوش نہیں، ان کو انکوائری نہیں دے سکتا۔ سندھ اسمبلی میں کالا باغ ڈیم کے خلاف ایک اور قرارداد جمع کرا دی گئی۔ قرارداد میں کہا گیا کہ آبی وسائل پر سب کا حق ہے اور سندھ کے عوام کو کالا باغ ڈیم پر شدید خدشات ہیں کیونکہ ڈیم کی تعمیر سے سندھ کو نقصان ہوگا۔ فی الوقت نیوز بلٹن سے اتنا ہی۔ مزید تازہ خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ اقرا ٹی وی .pk۔